بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو روزہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ روزہ استاد نوری کا ہے استاد نوری طریقہ اوچ کے ایک اہم کردار ہے ان کا بنیادی تعلق ایران سے تھا وہ مہر تعمیرات تھے انہیں نئے اچھ میں دی کا روزہ ڈیزائن کیا اور اس کی تعمیر اپنی نگرانی میں کروائی وہ اپنے کام میں بہت ہی ذہین تھے کہ علاقے مہرین تعمیرات نے انہیں استاد کہتے تھے بعض مرخین نے انہیں ولی اللہ اور اسلامی سقالہ لکھا مگر یہ بات درست نہیں ہے تاہم یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ انہیں اس مزار کی تعمیر کے لیے خصوصی طور پر ایران سے بھیجا گیا یا وہ روزی کی تلاش میں اچھ شریف آئے تھے امکان غالب ہے کہ انہیں خصوصی طور پر اس مقصد کے لیے ایران نے شہدادہ دلشاد نے نامزد کیا اور بھیجا تھا جنہوں نے بی بی جوندی کی مزار کی تعمیر کے لیے فنڈنگ بھی فراہم کیا یہاں یہ بھی حقیقت ہے کہ حضرت بہور حکیم کا مزار حضرت بی بی جوندی کے مزار سے پہلے تعمیر ہوا بہرحال اسا نوری نے اس وقت کے وسائل کو استعمال کر کے بہترین اور دلکش عمارت تخلیق کی حضرت بہر حکیم کا مزار چودھویں صدی کے درمیان میں تعمیر ہوا یعنی تیرہ سو پچاس کے نزدیک جبکہ بی بی جوندی کا مزار چودہ سو ترانوے یا چودہ سو عیسوی میں تعمیر ہوا اسار اس نوری کا سن وفات کیا ہے اس بارے میں کوئی پختہ خبر نہیں لیکن بی بی جوندی کے مزار کے تعمیر کے بعد کسی اور عمارت کی تعمیر ان کے نام نہیں اسی لیے امکان غالب ہے کہ انہوں نے پندرمی صدی کے آغاز پر ہی انتقال کر گئے اہل اچھ شریف نے ان کا بھی خوبصورت مزار تعمیر کر دیا تاہم یہ مزار نزدیک واقع دوسرے دو مزاروں سے سائز میں چھوٹے ہیں یہ نیچے سے چوراس ہیں درمیان سے حشت پہلو ہیں اور اوپر حسب دستور گمبوت تھا مزار کی نصف عمارت اٹھارہ سو ستارہ عیسوی میں شہید ہوگی نصف ابھی باقی ہے استار نوری کا جسم خاکی حضرت جلال الدین سرخوش بخاری کے مزار کے آتے میں کسی نامعلوم قبر میں دفن ہے یہ مختصر تفصیل روزہ استار نوری کے بارے میں تھی اوچ شریف وہ تاریخی شہر ہے جو نہ صرف صوفیہ کرام کی جائے مسکن رہا بلکہ بڑے صغیر کی روحانی تاریخ میں بھی مرکز حیثیت رکھتا ہے یہاں پر کئی بزرگان کی مزاریں ہیں یہ مقام نہ صرف اہل عقیدہ کے لیے بیت سکون ہے بلکہ ہمارے ثقافتی تاریخی شناخت کا اہم حصہ بھی ہیں لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے یہ مقدس روز آج شکستہ حال ہیں ٹوٹی ہوئی دیواریں اکھڑے ہوئے ٹائل نمی سے خراب شدہ بنیادیں اور سلابی پانی سے متاثر ڈھانچے یہ سب اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ آج ان کی دیکھ بھال پر یا نہ ریاست ادارے توجہ دیر نہ یہاں کے مقامی کوئی سنجیدگی کاغش کر رہے ہیں یونیسکو کی وراثت فہرست میں شامل کیے جانے کے لیے نامزد روز حضرت صورت خوش بخاری علامتی احمد کا حامل ہے مگر وہ بھی مناسب مرمت اور تحفظ سے محروم ہے چند سال قبل محکمہ اوقاف نے جزوی عمارتوں کا اعلان کیا مگر وہ بھی رسمی بیان سے آگے نہ بڑھ سکے محکمہ اوقاف اور محکمہ اثار قدیمہ کی ذمہ داریاں تھیں کہ ان طریقی روزوں کی حفاظت کو یقینی نہ ہے مگر زمینی حقیقت اس کے برعکس تھی اگر حکومت چاہے تو اس شریف کو روحانی سیاحت کا مرکز بنایا جا سکتا ہے مزارات کی مرمت سہولیت کی فراہمی اور بین الاقوامی سیاحوں کے لیے رہنمائی کی انتظام سے صرف مقامی معیشت بہترین ہو سکتی ہے بلکہ پاکستان کا مثبت تشخص بھی دنیا میں اجاگر ہو سکتا ہے